ہم ہیں کوٹلی آزاد کشمیر اور ہمارے ساتھ ہیں منظر جمیل صاحب. السلام علیکم ایوری ون, امید کرتے ہیں سب خیریت سے ہوں گے. ہمارے صاحب کو کوٹلی آزاد کشمیر میں ہم ویلکم کرتے ہیں. اس وقت ہم موجود ہیں یونیورسٹی آف کوٹلی میں, اور اگر خاصیت کی بات کی جائے کوٹلی کی تو اس کو سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ اس کو مسجدوں کا شہر کہا جاتا ہے, کوٹلی آزاد کشمیر کو. اور آج ہم اس وقت یونیورسٹی میں موجود ہیں اور ہم آپ کو یونیورسٹی کا ایک ایسا ویو دکھانے والے ہیں جو شاید ہی پہلے کسی نے آپ کو دکھایا ہوگا. سو چیک اٹ آؤٹ. خوشی ہوئی ہے ہمارے آزاد کشمیر کے نوجوانوں سے مل کے یہاں پر کوٹلی میں, جنہوں نے مجھے کوٹلی یونیورسٹی میں اتنا بڑا اعزاز اور اہتمام آج کیا تھا کشمیر کے لیے. آئی ایم ویری ویری تھینکفل فار دیم. حماد بھائی, اتنے بھائی, الحمد للہ, تھینک یو ویری مچ فار آل یو. تھینکس فار کمنگ سر. انشاءاللہ ہی از کمنگ فرام جموں اینڈ کشمیر. آزاد کشمیر.